अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब लोग। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। करोड़ों दुरूद अल्लाह पाक के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आज का जो मेरा टॉपिक है कि 1 लाख से ऐसे छोटे छोटे 10 काम किए जाएं जिनसे हमें डेली प्रॉफिट आए। और वो काम कौन से हैं। सबसे पहले तो सोचें क्या सोच रहे हैं आप। सबसे पहले तो ये सोचें कि 1 लाख से भी 10 काम हो सकते हैं। जी हो सकते हैं। आप घर में एक मशीन लाएं 10,000 की, उस पर छोटे छोटे बच्चों के कपड़े सीने शुरू कर दें। वो कह लेंगे 5-6 हज़ार की या 7,000 की एक छोटी सी मशीन आ जाती है, उस पर 2-3 हज़ार का कपड़ा आ जाता है, 300-400 का धागा आ जाता है। आप उसकी सिलाई करके उसकी मार्केटिंग करें। 10,000 में आप कह लें कि 2,000 के कपड़े आप लें डेली के, उसकी सिलाई करें, बच्चों की सिलाई करके कोई एक दुकान पकड़े, उसको कहें जी ये मैंने 2,000 के सूट में मैंने 5 सूट निकाल लिए या मैंने 6 सूट बना लिए। इस तरह के बच्चे वो 2 साल के, 3 साल के, 4 साल के वो बच्चे उनके सूट बन जाते हैं, उनकी सिलाई भी हो जाती है। उन पे कह लेंगे जितनी आप मेहनत करेंगे उसकी प्राइस उतनी बढ़ जाएगी। 2,000 के अगर आप कह लेंगे 10 सूट बना लेते हैं या आप 8 सूट बना लेते हैं, 300 रुपए का सूट भी उसको देते हैं, 8 या 2400 के सूट हो गए। अब उसमें से 2,000 के साथ 10,000 लगा के आपने कितने पैसे कमाए। आपने खुद सोचें कि अगर 2,000 के सूट के आपने 8 सूट बना लिए और वो 400 के 3200 का भी बन गया या 2400 रुपए का भी बन गया, तो 2,000 का सूट आप कहाँ पे उसको ले गए। 1,200 रुपया आपने अपनी मेहनत निकाल दी। और कहते हैं कि ये जो मेहनत है ना इतनी सी, ये कह लेंगे ये 2 घंटे में बन जाते हैं ये 12 सूट। 2 घंटे के 1,200 रुपये, 10,000 लगा के। उसके बाद आपने 10,000 का क्या करना है। 10,000 का आपने करना है कि मार्केट जाना, वहां से कॉस्मेटिक्स का कुछ सामान उठाना है 10,000 में, जो कह लेंगे यूनिक प्रोडक्ट्स होंगी, पॉलर्स के हवाले से आई कहते हैं कि आईज का ब्रश, आई लाइनर, उसके अलावा लिपस्टिक वगैरह, टोनर, ये कह लेंगे एक दुकान पे 10,000 का स्टॉक बन जाएगा। उसके बाद वो लेना स्टॉक, वो एक दुकानें ढूंढनी है, उन पर मार्केटिंग करनी है, उनको कहना जी आप 2-4 रुपए का फर्क रख के आपने वो दुकान पकड़ लेनी है। अब होता क्या है कि हम ना कोशिश करते हैं कि 10,000 से हम 5,000 कमा लें। वक्ती तौर हम वो दुकान को नहीं पकड़ते। अगर हम वो दुकान पकड़ लेना तो वो जो कस्टमर होगा ना वो रेगुलर हमें बिजनेस देगा। अगर आपको 10,000 नीचे भी लगाना पड़ता है तो 10,000 का और अगले टर्न पे माल लेके, इसका फायदा क्या होगा कि वो किसी दूसरी दुकान से माल नहीं लेगा। आपको रेट्स का पता होगा। आप अगले टर्न पे कह सकते हैं कि जी इस दफा 1-2-4 रुपए रेट बढ़ गया, तो 2-4 करके आप कह लेंगे 10,000 के साथ 3,000 2,000 इजीली कमा सकते हैं। वो आपको एक दिन में उसका रिटर्न फीडबैक या रिटर्न इनकम आनी शुरू हो जाती है। क्या लेकिन 10,000 उसने नीचे लगा लिया। कई कस्टमर ऐसे भी होते हैं कि वो आपको मौके ऑन दी स्पॉट पैसे भी दे देते हैं कि यार चल छोटी सी अमाउंट है 10,000, लेकिन 10,000 के साथ एक कह लेंगे आप कहीं पे गए हैं, वहां से आपने स्टॉक उठाया और आके उसने एक प्रिंट बिल निकाल के आपने उसको दे दिया रेट ऊपर नीचे करके। इतना से काम में आपको 2,000 मिल गया पूरे दिन में। 3 घंटे लगे होंगे, 3-4 घंटे लगे होंगे, 4 में से 2 घंटे आप कह लेंगे आपने उनकी टाइपिंग वगैरह पे लगा दिया, आने जाने पे लगा दिया, और 2 घंटे उसकी दुकान में 1 घंटा खड़े हो गए और 2,000 आपने पकड़ लिया। उसके बाद अगला कौन सा काम करें। इसी तरह अगली एक और दुकान पकड़ लें। अगर आपका 1 लाख डेली की सेल होनी शुरू हो गई तो आप सोचें आपको कितने पैसे आएंगे। 10,000 के साथ 2,000, फिर 10,000 के साथ 2,000, 20,000 के साथ 4,000, 40,000 के साथ 8,000, 80,000 के साथ 16,000 और 1 लाख के साथ 20,000। आप कितने पैसे कमा सकते हैं ये आपकी सोच है। 1 लाख के साथ आप 20,000 डेली का कमा सकते हैं। लेकिन हम लोग क्या सोचते हैं कि यार मैं ना 60,000 की जॉब कर रहा हूँ, 70,000 की जॉब कर रहा हूँ, ये मेरे लिए बेहतर है, मैं ये कर सकता हूँ। लेकिन आप थोड़ी सी लाइफ में स्ट्रगल नहीं करते। आपका सबसे बड़ा जो आपको बैकफुट पर रखने वाली चीज है ना, वो आपका कंफर्ट जोन है, जो आपका सबसे बड़ा दुश्मन है। आप कह रहे हैं कि नहीं जी मैं महीने का 60,000 कमा रहा हूँ, ये मेरे लिए बहुत है, मैं करूंगा ना करूंगा, मुझे शायद आएगा मिलेगा नहीं मिलेगा। देखिए कारोबार में क्या होता है कि हम डेली अल्लाह से रुजू करते हैं, या अल्लाह कोई हमें कस्टमर भेज या मेरे लिए कोई बेहतरी कर। और नौकरी में हम क्या करते हैं, हम अल्लाह की मखलूक के ऊपर इंसार होते हैं कि हमें महीने के बाद यहाँ से सैलरी मिलेगी
اور ہم اپنے لیے کچھ بہتر کریں گے، جبکہ یہ غلط ہے۔ ہم اللہ کی مخلوق سے مانگ رہے ہوتے ہیں نوکری میں، اور کاروبار میں ہم ڈائریکٹ اللہ سے مانگ رہے ہوتے ہیں۔ اس لیے آپ کہتے ہیں کہ کاروبار میں برکت ہے۔ کاروبار میں برکت کیوں؟ کہ بندہ چاہے نماز پڑھنے جائے یا نہ جائے، توبہ استغفار، اللہ پاک معاف کرے، توبہ استغفار، لیکن اپنی روزی کے لیے وہ اللہ کو یاد کرتا رہتا ہے۔ نوکری میں یہ ہوتا ہے کہ بندہ جاتا تو اللہ کو یاد کرنے، نماز پڑھنے، لیکن مانگ وہ اللہ کے بندے سے رہا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے اس کے کام میں برکت نہیں ہوتی۔ کئی لوگ بڑی ایمانداری سے بھی نوکری کرتے ہیں اور اپنی نوکری میں کامیاب بھی ہیں، وہ ایک سیپریٹ تھیوری ہے۔ لیکن بات کو سمجھانے کا، کرنے کا مقصد یہ ہے کہ کاروبار میں برکت کیوں ہے۔ کاروبار میں برکت یہ ہے کہ جیسے بندہ 5 ٹائم نماز پڑھتا ہے نا، وہ 5 ٹائم نماز میں اپنے کاروبار کے لیے دعا کرتا ہے۔ نوکری میں کوئی یہی کہتا ہوگا کہ یا اللہ میری پریشانیاں آسان کر دیں، لیکن کوئی یہ نہیں کہتا ہوگا کہ یا اللہ اس دفعہ جو سیلری 60,000 آنی ہے 1,20,000 آ جائے، کیونکہ وہ اسے پتا ہوتا ہے کہ سیلری تو 60,000 میری فکس ہے، اگر اس کے ساتھ میں انسینٹیو بنا لوں تو میرا اللہ مجھ پہ کرم کر دے۔ سم ٹائم نوکری میں بھی اللہ پاک آپ پہ کرم کرتا ہے، کیونکہ اس کا پروسیس، نوکری کا پروسیس تھوڑا سا ایزی بھی ہوتا ہے اور ڈیفرنٹ بھی ہوتا ہے۔ کچھ لوگوں کو جلدی سمجھ آ جاتی ہے، کچھ لوگوں کو لیٹ سمجھ آ جاتی ہے۔ ہم کہاں پہ غلطی کر رہے ہیں؟ ہم کاروبار اور نوکری میں سمجھنے کا فرق، ہمیں وہ فرق نہیں آ رہا۔ اگر آپ 1 لاکھ کے ساتھ 20,000 ڈیلی کا کما سکتے ہیں، وہ میں نے آپ کو طریقہ کار بتا دیا۔ اگر آپ یہ کر لیں تو آپ کو کوئی اور کام کرنے کی ضرورت نہیں۔ اگر آپ کے پاس 1 لاکھ ہے، آپ کے پاس 10 دکانیں ہیں، ٹھیک ہے، سلائی کا بھی کام کر سکتے ہیں، کیونکہ اگر سلائی کا آپ کام کر رہے ہوں، بچوں کے کرتے وغیرہ چھوٹے چھوٹے سوٹ بنا رہے ہیں، تو اس کے لیے بھی اگر آپ کے پاس 10 دکانیں ہیں تو 10 میں سے آپ کو 4 دکانیں تو پیسے دیں گی، اور 4 دکانوں کا مطلب ہے کہ آپ کے 10 دکانوں کی جو پروفٹ تھی وہ آپ کو مل گئی، اور جو 6 دکانوں کا پروفٹ رہ گیا وہ آپ کی راس بن گئی۔ ہم لوگ اس فارمولے کو نہیں سمجھ پا رہے، اور جس کی وجہ سے ہم دن بہ دن پریشان ہوتے جا رہے ہیں۔ فور ایگزامپل آج اگر میری کمپنی مجھے کہتے ہیں کہ جی اگلے ماہ سیلری نہیں آنی، تو ہم پریشان ہو جائیں گے کہ یا اللہ مجھے معاف کر دے، یا اللہ میں کدھر آ گیا ہوں۔ بار بار اپنے سینئر کو فون کریں گے کہ سر مجھے بتائیں میں کیا کروں، سر ایسے کیا ہوگا۔ آگے سے سینئر بھی گھبرایا ہوتا ہے، ڈونٹ وری یار، آپ فل اپنی ایفرٹ کرو، کچھ نہیں ہوتا، کوئی پریشانی نہیں ہوتی، کوئی ٹینشن نہیں ہوتی۔ ہوتا کہ اینڈ پہ نہ سینئر کی سیلری آتی نہ آپ کی سیلری آتی ہے، کیونکہ ہم دونوں نے ایک دوسرے سے میل لگائی ہوتی ہے کہ کوئی میں اس کو سیل کر کے ایسے دے دوں، یہ کمپنی ہم دونوں پہ رحم کر دے اور مہینے کے اینڈ پہ ہمیں سیلری دے دے۔ کوئی بھی اپنی جیب میں سے پہلی بات تو آپ کو پیسے نہیں دیتا۔ اگر آپ کی سیلری، آپ کو کمپنی آپ کو سیلری نہیں دینا چاہ رہی تو آپ ان سے زبردستی نہیں لے سکتے۔ اس تھیوری کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ ہمیشہ نوکری میں آپ پہلے اگلے کو کما کے دیتے ہیں، اس میں اس کمائے ہوئے میں سے اپنی کمائی وہ آپ کو اپنی مرضی سے دیتا ہے، تو جو اس نے آپ کے ساتھ بیٹھ کے نیگوشیٹ کیا ہوتا ہے اور آپ کے ساتھ طے کیا ہوتا ہے، اور پھر وہ آپ کو آپ کی سیلری دیتا ہے، اور آپ سوچتے ہیں کہ میں نے بڑی ایفرٹ کی، مہینے کے اینڈ پہ وہ ایفرٹ ختم ہو جاتی ہے۔ لیکن کاروبار میں لگائی ہوئی ایفرٹ ہر مہینے کے ساتھ وہ ڈبل ہوتی جاتی ہے، کیونکہ آج آپ کے 10 کسٹمر ہیں، اگلے مہینے 11 کسٹمر ہوں گے، اس سے اگلے مہینے 12 کسٹمر ہوں گے، اس سے اگلے مہینے 13 کسٹمر ہوں گے۔ ہم اپنی زندگی میں اس فارمولے کو نہیں سمجھ پا رہے، ہم بس یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ₹1,00,000 کی سیلری مل جائے ہمیں، لیکن ہم اس ₹1,00,000 کا استعمال نہیں کرنا ہمیں آ رہا۔ ایک ماہ اگر کمپنی ہمیں ₹1,00,000 نہ دے تو ہم کہاں سے ₹1,00,000 کمائیں گے؟ ہم ₹6,00,000 کما سکتے ہیں 1,00,000 کے ساتھ، ڈیلی کا 20,000، ٹھیک ہے، 20 میں سے آپ کہہ لیں گے مہینے کے 4 دن نکال لیں چھٹیوں کے، 26 دن کا مطلب پتا کیا؟ ₹5,20,000 ہم کما سکتے ہیں اگر ہمارے پاس 10 دکانیں ₹1,00,000 کے ساتھ۔ ₹1,00,000 کی اگر ہماری ڈیلی سرکولیشن ہے، ₹1,00,000 کی ہماری ڈیلی مارکیٹنگ ہے، ₹1,00,000 کی ہم ڈیلی آرڈر بنا کے ڈیلیور کر کے کیش ریٹرن لے کے اگر آئیں تو ₹5,20,000 آپ کما سکتے ہیں۔ اس لیے ہم صرف 1,00,000 پہ اڑے ہیں کہ میری 1,00,000 کی سیلری ہے۔ ہماری سوچ چھوٹی ہے، جس کی وجہ سے ہمیں کچھ سمجھ نہیں آ پا رہا، اور دنیا نے ہمیں ریالٹی بتائی نہیں ہے کہ ₹1,00,000 کی سیلری میں اور ₹1,00,000 کی سیل میں کتنا بڑا ڈیفرنس ہے۔ اس لیے 1,00,000 کی سیلری کے پیچھے مت بھاگو، ڈیلی کے 1,00,000 کی سیل کر لو، آپ کی زندگی بہتر بن جائے گی، چاہے نوکری میں ہو چاہے جاب میں ہو۔
کیونکہ اچھا وہی انسان لگتا ہے جو دوسرے کو کما کے دے رہا ہوتا ہے. فری آدمی کسی کو بھی اچھا نہیں لگتا. جو دوسروں پہ بوجھ بھی ہو نا، اپنے گھر والے بھی آپ کا بوجھ نہیں اٹھاتے. اس لیے اپنی زندگی کو سمجھنا سیکھو. آپ 1 لاکھ سے 5,20,000 کما سکتے ہو. میری بات سمجھ آئی تو اس پہ ضرور عمل کرنا. جزاک اللہ.